चलिए जी, खुश आमदीद है आप सभी का एक बार फिर से जेके न्यूज पॉइंट के लाइव ब्रॉडकास्ट में। मैं हूं आपका दोस्त आकिब डार। जी नाजरीन, आज डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने उन वालिदैन से गुजारिश की है जिनके बच्चे जो है प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ते हैं। आपको इस रिपोर्ट में तफसीलन बताने की कोशिश करूंगा कि क्या कुछ डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने फी को लेकर कहा है, और एडमिशन को लेकर क्या कुछ डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने कहा है, और विंटर्स में जो हीटिंग अरेंजमेंट है उसमें क्या कुछ डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने कहा। तफसीरन में इस पे बात करूंगा, और उम्मीद करते हैं कि ये रिपोर्ट आप ठीक से पढ़ेंगे और आप सुनेंगे, और उसके बाद ही जो है आप फी भरेंगे। आपको बताएं, डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने कुछ मीडिया से बात करते हुए कहा है कि ट्रांसपोर्ट फी आपको नहीं भरनी है, आपको खाली ट्यूशन फी भरनी है इस विंटर में जब विंटर वेकेशन होगी। और आपको बताया कि तीन तरीके, इससे पहले भी मैंने कहा कि तीन तरीके के जो फी होते हैं, एक ट्रांसपोर्ट फी, एनुअल फी और ट्यूशन फी। आपको बताया कि उन्होंने कहा है कि ट्यूशन फी खाली भरना है आपको, बाकी ट्रांसपोर्ट फी आपको नहीं भरना है। लगातार हमें कॉल्स आ रहे थे कि क्या ट्रांसपोर्ट फी भरना है, लेकिन आज डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने वाजिया किया है कि कोई भी ट्रांसपोर्ट फी नहीं भरनी है। खाली आपको जो है ये जो ट्यूशन फी है वो आपको भरना है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स में जो टीचर्स होते हैं उनकी सैलरी इसी पे डिपेंडेंट होती है, और उसके बाद ही जो है उनको सैलरी दी जाती है जब आप ट्यूशन फी भरते हैं। आप ध्यान दीजिएगा कि कौन सी फी भरनी है। ट्यूशन फी आपको भरनी है, जिसको स्कूल फी कहते हैं, जो मंथली फी होती है उसको ट्यूशन फी बोलते हैं। उसके बाद एनुअल फी में एफएफआरसी ने पहले ही वाजह किया है कि कैसे भरनी है। आपको बताया कि एफएफआरसी ने इससे पहले भी ये वाजह किया था कि नवंबर दिसंबर जैन फेब में की 4 महीने जो है इसमें आपको एनुअल फी नहीं भरना। एनुअल फी में मेंटेनेंस, रेड क्रॉस और प्रिंटिंग चार्ज वगैरह आता है, तो वो फी आपको नहीं भरनी है, खाली आपको ट्यूशन फी भरना है। और आज ये वाजह हुआ है कि ट्रांसपोर्ट फी भी आपको नहीं भरना है। ये आप फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारा कंफ्यूजन है कि कौन सी फी भरनी है, कौन सी फी नहीं भरनी है। आपको बताया कि आज डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने वाजिया किया है कि खाली आपको ट्यूशन फी भरनी है, बाकी आपको कोई भी फी इन 4 महीने की नहीं भरनी, क्योंकि ट्यूशन फी इसीलिए भरनी होती है ताकि जो प्राइवेट स्कूल्स में जो टीचर्स होते हैं उनकी सैलरी इस पे डिपेंडेंट होती है, तो उसके बाद ही जो है ट्यूशन फी ही भरनी है। बाकी ट्रांसपोर्ट फी, क्योंकि आपके बच्चे जो है ट्रांसपोर्ट यूज नहीं करते इन 3-4 महीने, तो आपको कोई भी ट्रांसपोर्ट फी नहीं भरनी है। और एनुअल फी पहले ही एफएफआरसी ने वाजिया किया है कि आपको, एफएफआरसी ने जो कहा कि नवंबर दिसंबर जैन फेब में आपको कोई भी एनुअल फी नहीं भरना है, खाली आपको ट्यूशन फी, जिसको स्कूल फी या कशीर पर स्कूल फीस वनान युस वरियस बरान यमन रेतन मज तम वही फी आपको भरनी है, क्योंकि स्कूल्स में जो टीचर्स होते हैं वो इसी पे डिपेंडेंट होते हैं। और उसके बाद आते हैं हम एडमिशन्स पे। एडमिशन्स को लेकर क्या कुछ कहा है डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन ने। आपको बताया कि इससे पहले ही ये वाजिया हुआ था कि मार्च सेशन हुआ है, तो मार्च से पहले एग्जाम्स नहीं होंगे, अब मार्च में ही एग्जाम्स होंगे। उससे पहले अगर कोई एडमिशन करता है तो वो उसमें काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आएगी कि और एक ही क्लास में दो सेक्शंस होंगे। तो उन्होंने ये वाजिया किया है कि मार्च तक कोई भी एडमिशन नहीं होगा, और एग्जाम के बाद ही एडमिशन्स होंगे। ये आपको फिर से बताऊं, क्योंकि बहुत सारे ऐसी शिकायतें मौसूल होती हैं कि बहुत सारे स्कूल्स में जो है एडमिशन लिए गए हैं, लेकिन आज डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने ये वाजिया किया है कि कोई भी एडमिशन मार्च तक नहीं होगा जब तक एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि मार्च सेशन है और सेशन के बाद ही जो है एग्जाम होता है, और एग्जाम में जो है ये और एक ये होगा। आपको बताया कि ये कंटिन्यूअसली ये चीजें लगातार देखने को मिल रही है। तो फिर से मैं आपको बताऊं कि क्योंकि टेक्निकल के कारण की वजह से ये थोड़ा रुक गया था। आपको बताएं, फिर से एक बार मैं बताना चाहूंगा कि एडमिशन फी को लेकर, एडमिशन को लेकर पहले एडमिशन्स की बात करेंगे। एडमिशन्स को लेकर काफी ज्यादा जो बातें हो रही थी कि कब एडमिशन करना है, कब नहीं एडमिशन करना है, फी कितना भरना है, वो भी फी के बारे में भी मैं बताऊंगा। लेकिन पहले एडमिशन्स, एडमिशन्स आपको मार्च में ही करनी है, मार्च से पहले आपको कोई भी एडमिशन नहीं करना है, क्योंकि डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने ये अभी कुछ देर पहले वाजिया किया है। उसके बाद हम आएंगे एडमिशन फी को लेकर, क्योंकि एडमिशन फी को लेकर इससे पहले भी हमने थोड़ा बात की थी कि यहाँ पे लाख 50,000 80,000 रुपए लिया जाता है एडमिशन फी। लेकिन डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने कहा कि जब भी एडमिशन सेशन आए, जब भी एडमिशन किए जाएंगे नए एडमिशन, वो मार्च में होंगे, और उसमें बाजाबता तौर उन्होंने कहा है कि जो एफएफआरसी ने जो गाइडलाइंस दी है या जो फी फिक्स किया गया है,
وہی ایڈمیشن فی لینا ہے. آپ کو کوئی 1 لاکھ یا 50,000 یا 80,000 روپے مانگ تو آپ ان کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں آج, کیونکہ یہ جو ایف ایف آر سی کا جو آرڈر ہے اس میں کہیں نہیں لکھا کہ آپ کو ایڈمیشن 1 لاکھ لینا ہے, آپ کو ایڈمیشن 50,000 لینے, آپ کو ایڈمیشن 80,000 لینے. تو آپ کو اگر کوئی بھی ڈیمانڈ کرتا ہے, دیکھیں یہاں پہ والدین کو آگے آنے کی ضرورت. اگر آپ کو کوئی مانگتا ہے 1 لاکھ یا 50,000 یا 80,000, تو آپ کو اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے, اور اس کے بعد ہی جو یہ سسٹم ہے, جو نیکسس ہے, یہ ختم ہو سکتا ہے. لیکن آج ڈائریکٹ اسکول ایجوکیشن کشمیر نے یہ واضح کیا ہے کہ آپ کو جو ہے کوئی بھی فی یا ٹیوشن فی کے بغیر کوئی بھی فی نہیں بھرنی ہے ان 4 مہینے. چاہے اینول فی تو پہلی ایف ایف آر سی نے کلیئر کیا کہ کیسے بھرنا ہے, تو یہاں پہ ٹرانسپورٹ فی کی بات آئی ہے, تو ٹرانسپورٹ فی آپ کو نہیں بھرنی ہے کیونکہ آپ کے بچے ٹرانسپورٹ یوز نہیں کرتے. تو ایڈمیشن آپ کو مارچ میں ہی کریں, مارچ سے پہلے آپ ایڈمیشن نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ مارچ سیشن ہوا ہے تو ایگزامز کے بعد ہی نئے ایڈمیشن شروع ہوں گے. اور اس کے بعد ایڈمیشن فی کو لے کے بھی یہ بات اٹھی ہے کہ آپ کو جو ہے ایڈمیشن فی جو ایف ایف آر سی نے فکس کیا ہے ویسے ہی آپ کو ایڈمیشن بننا ہے. ایف ایف آر سی نے جو ریٹ فکس کی ہے وہ بھی ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے, لیکن بات یہ ہے کہ جو ایف ایف آر سی نے جو ایڈمیشن فی کو لے کر بات کی ہے وہی آپ کو ایڈمیشن فی بھرنا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی 1,50,000 یا 80,000 مانگتا ہے تو آپ کو بھی وہ فی نہیں بھرنی ہے. تو یہاں پہ والدین کو جو ہے آگے آنے کی ضرورت ہے, اور جو یہاں پہ جو نیکسس ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, تب جا کے یہاں کا جو تعلیمی نظام ہے وہ ٹھیک ہو سکتا ہے. تو یہ آج اسکول ایجوکیشن کشمیر, ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر نے کہا. اور اس کے بعد ونٹر ویکیشن کی بات آئی ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہم اسکولس میں جو تب تک ہم کوئی ونٹر ویکیشن نہیں کریں گے جب تک برف باری یا شدید سردی نہیں بڑھے گی, تب تک ہم کوئی بھی ونٹر ویکیشن کا اعلان نہیں کریں گے, کیونکہ بچوں نے کافی سفر اس سے پہلے کیا ہے. آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہا کہ ہیٹنگ ارینجمنٹس پر ہم دیکھ رہے ہیں, اور فیز مینرز میں ہم ہیٹنگ ہر ایک اسکول میں رکھ رہے ہیں. کیا کچھ ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر نے کہا ہے آپ کو سنانے کی کوشش کریں گے, اور اس کے بعد تفصیلاً ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے. ایز آف ناؤ نئے ایڈمیشن نہیں ہونے ہیں. سپوز 9th کا بچہ ہے, وہ جب ایگزام دے گا تبھی وہ 10th کلاس میں آئے گا. جب آپ 8th والے کو ایگزام کریں گے, وہ 9th میں آئے تو ایک ہی کلاس میں دو گروپس ہو جائیں گے. تو ہم نے سب اسکول, ہماری الیبریٹ سرکولر انسٹرکشنز ہے ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ جب ایگزام کے بعد ہی نئے ایڈمیشن ہونے ہیں. تو رہی بات ایڈمیشن فی لینے کا, جب ایڈمیشن ہی نہیں ہوگا تو ایڈمیشن فی نہیں لے سکتے. جو نئے بچے ہیں ان کا ایڈمیشن نئے ایڈمیشنز مارچ میں ایگزام کے بعد ہو جائیں گے. سپوز یو کے جی والا بچہ ایل کے جی والا بچہ یو کے جی میں جائے گا, تو جب نیچے اور ایک کلاس آئے گا تو وہ کس کلاس میں پڑھے گا؟ جب پروگریشن ہو جائے گی ایگزام کے بعد تبھی وہ ایڈمیشن ان کو لینے ہیں. تو نئے بچوں کو ایڈمیشن فیس بھرنا ہوگا جو نئے ایڈمیشن دے رہے ہیں. جو ایز پر جو اس میں ایک فی فکسیشن کمیٹی ہے, اس میں جو انہوں نے فی ڈسکرائب کیا ہوا ہے اس کے علاوہ کوئی فی نہیں بھرنا ہے. واٹ ہیز بین ڈن بائی دا فی فکسیشن کمیٹی وہی فیس دینا ہے اور کوئی فیس نہیں لینا ہے. اس کے لیے باضابطہ فی فکسیشن کمیٹی کے آرڈرز پہلے ہی آ چکے ہیں. تو ونٹر فیس جو ہے وہ بھرنا ہوگا ابھی پیرنٹس کو. ونٹر میں آپ بچوں کو ٹیچرز کو سیلری دینی ہوتی ہے. جو ٹیوشن فی ہوتا ہے وہ ان کو بھرنا ہے, لیکن ٹرانسپورٹ فی اس میں نہیں بھرنا ہے, کیونکہ دے وونٹ بی اویلنگ دیٹ فیسلٹی. لیکن ونٹر میں ہمیں پرائیویٹ ٹیچرز کو بھی سیلری دینی ہے, اس لیے جو ٹیوشن فی ہوتا ہے وہ ونٹر میں بھی. پیرنٹس یہ کلیم کر رہے ہیں کہ سیم جو کلاس کی فیس ہے وہ ہمیں بھرنی پڑے گی, کیونکہ نومبر تک اگلے سال یہ اگلے سال اتنا ہی آئے گا. جب اگلے سال وہ ان کا بچہ اپریل میں دوسرے کلاس میں آئے گا تو اپریل سے آئے گا نا, یہ برابر وہی دسمبر سے لیکن ایک سال میں پہلے انیشل ہکپس آتے ہیں, اس کو ہمیں ٹرانزیشن فیز میں ہے. جب وہ ٹرانزیشن ہو جائے گا تو یہ سارا کلیئرٹی اس کی. میرے 2 سوال ہیں آپ سے. پہلا سوال میرا, چلیے یہ تھے ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر. تفصیلاً آپ نے سن لیا کہ کوئی بھی آپ کو ٹرانسپورٹ فی نہیں بھرنی ہے, خالی آپ کو جو ہے ٹیوشن فی بھرنی, جس کو ہم اسکول فی کہتے ہیں, وہی آپ کو بھرنی ہے. کوئی بھی ٹرانسپورٹ فی آپ کو نہیں بھرنی ہے, یا باقی جو ایف ایف آر سی نے جو گائیڈ لائنز نکالے ہیں اس پہ عمل کرنے کی ضرورت. اگر آپ کو کوئی بھی
اس 4 مہینے کا ٹرانسپورٹ فی مانگتا ہے تو آپ اس کے خلاف کمپلین کر سکتے ہیں. اور یہ کیونکہ ایڈمیشنز کو لے کر کوئی بھی نیا ایڈمیشن ابھی نہیں لیا جائے گا. ایڈمیشنز جو ہے مارچ جب ایگزام ہوگا تب جا کے جو ہے نئے ایڈمیشنز لیے جائے. اور ایڈمیشن فی کو لے کر جو ایف ایف آر سی نے کہا ہے کہ کیسے فی لینے, کوئی 1 لاکھ یا 50,000 یا 80,000 ایڈمیشن کے, اگر آپ باضابطہ طور اگر آپ کوئی اماؤنٹ بھرتے تو اس کا ریسپٹ اسکول سے لے لیجئے, کیونکہ بہت ساری شکایتیں یہ بھی ہے کہ ہم فی بھرتے ہیں تو کوئی بھی ہمیں ریسپٹ نہیں دیا جاتا ہے. تو واضح کیا گیا ہے کہ کوئی بھی ایسا 1 لاکھ یا 50,000 یا 80,000 روپے جو فیس نہیں بھرنی ہے. اور ایڈمیشن فی کو لے کر یہ بات اٹھی ہے کہ ایڈمیشن کو لے کر مارچ کے بعد جب ایگزام ہوں گے تب ہی وہ نئی ایڈمیشن لے سکتے ہیں, ابھی کوئی ایڈمیشن نہیں لے سکتے. اور ٹرانسپورٹ فی آپ کو نہیں بھرنی ہے. اینول فی پہلے ہی ڈسکس کیا گیا ہے کہ کیسے بھرنی ہے, 4 مہینے کیسے نہیں بھرنی ہے. تو یہاں پہ خالی آپ کو ٹیوشن فی, جس کو اسکول فی کہتے ہیں, وہ بھرنی ہے, کیونکہ پرائیویٹ اسکولس میں پرائیویٹ ٹیچرز ہوتے ہیں, ان کی سیلری اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. باقی بھی اپڈیٹس آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. تب تک آپ دیکھتے رہیں JK نیوز پوائنٹ.